شاگردان یوں شاگرد لاکھوں کا صحابی حضرت ابو دجانہ رضی اللہ عنہ شواسا یہود ہمسائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھو وچھا کہ ابو دجانہ چھو سلام کھیرم پچھنیرم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکھو فرموز ابو دجانہ چھو سلام کھیر چھنیرم چگیزن دعا مانگا چشکا یوں مستغنی چشکا خدایش مانگنی ضرورت ہمیس مچن پوش ہو سا یہ عرض کرا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آسو ساری خود زیادہ محتاج خدایش کو مگر یا سو مجبوری آ فرموز کیا مجبوری چھے عرض کرن ناسی یہود تمیسو آنگنس مز کھزر کو تمیس آخلنش میمیس آنگنس کن میر شور چکال فاقی شنگا اور مجھ دفن خبر باو سی معاشر خضر پتر دیمی اور یہ ماں کھین اور بگست پر آمو بگست ایم نوز اس کیوں مینے بچن میں حض پر اس امج میں کھڑس واپس تیمی حض یاد بادن میں حض بن تیمیس بچس معصوم تیمیس ناز دورن فکری کے اترحیب و انترا آباد یوم القیامت ساریقا سن مجھ کا بگا یلچا فاہمی قیامت اس وقت بادن مول بحشی کی زور حضرت ابو حریرہ چھے جذبہ گسا کہ چھو سا رہاں یہودی سے کل مل ہیاں اور پت گفت دیوان حضرت ابو دجانہ یعنی یہود چھو بوزا معاملہ اس طرح ہے سو چھو شور بوزت یوان اسلام لوگ کیوں اسلام سے بدک رہے ہیں کیونکہ اشن اسلام تک ریپریزنٹ کرو اشن محمد عربی علیہ السلام تک ریپریزنٹ کرو کیے خدایر ونیوش وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَا عَلَى النَّاسِ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِدًا میں نے بساط لگو اپنی بنو اسرائیل کی اور ساجد تمام اقوام کی کیونکہ انہوں نے نافرمانی کی انہوں نے حق کی ترجمانی نہیں کی وَقْتُوِ اَنُوْ لَتَوَئِ تاکہ تیدیو شہادِ حق و فریض تمام